بسم الله الرحمن الرحيم. فضا جيلاني. ڈراما دیوانگی کی ایک مشہور ایکٹریس یکم جنوری 1980 میں کراچی میں پیدا ہوئی. ایک ڈراما کے سیٹ پر فیضا جیلانی کی اپنی فیملی کے ساتھ تصویر ایک ڈراما کے سیٹ پر. شادی کی تصاویر آپ کے بچپن کی چند ایک تصاویر. دوستو اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ.